31 दिसंबर की वो एक सर्द तरीन रात थी। बर्फानी हवाएं 400 सीटियां बजाती गुजर रही थीं। सर्द हवाओं के तेज झक्कड़ चल रहे थे। बेपनाह सर्दी से बचने के लिए मैंने कार की तमाम खिड़कियां बंद कर रखी थीं, मगर सर्दी की लहरें हड्डियों का गूदा जमाए दे रही थीं। गर्म कोट और मफलर के बावजूद इस सर्दी में कार चलाना मेरे लिए मुश्किल हो रहा था। मैं जल्द अपने घर की फिजा में पहुंच जाना चाहता था। घर जो पनाह का एहसास होता है, मोहब्बतों और चाहतों की आमाज का होता है, और मेरा घर तो मेरे ख्वाबों की जन्नत था। मैं 2 रोज़ कबल ही करीबी कस्बे में अपने वकील दोस्त से मिलने आया था, और अब जबकि मैं घर जा रहा था तो मुझे यूं महसूस हुआ कि सदियों की मुसाफतें ख़त्म करके जा रहा हूँ। सुनसान सड़क पर कहीं कहीं जर्द बल्ब रोशन थे, जिसकी महदूद रोशनी में माहौल की हैबत नाकियाँ पूरी तरह नुमायाँ थीं। सर्द हवाएं जब घने दरख्तों से सरगोशियाँ करतीं तो जर्द पत्तों के टूटने और शाखों के आपस में टकराने की आवाज़ें माहौल को और ज़्यादा पुरस्कार बना देती थीं। मैं खुश आइंद तस्वुरात में खोया एक्सीलेटर पर पाँव दबा रहा था। घर का तस्वुर उभर उभर कर मुझे हौसले दे रहा था। मेरा घर, मेरा प्यारा घर, जहाँ मेरे दुख सुख की साथी मेरी बीवी थी। मेरा शकील था, जो यकीनन व्हील चेयर पर बैठा मेरा इंतज़ार कर रहा होगा। उसकी मासूम निगाहों में अपने अब्बू के इंतज़ार के दिए जल रहे होंगे। मेरा नजम, जो इशारों में अब तक कई मरतबा अपनी माँ से मेरे मुतालिक पूछ चुका होगा। मैं अपने बच्चों की बेताबी का सोचकर मुस्कुरा रहा था। सामने चंद दुकानें नज़र आ रही थीं। मैंने एक दुकान के करीब गाड़ी रोक ली और मैं बाहर जाकर अपने बच्चों के लिए मैंने उनकी पसंद की मिठाई और चंद खिलौने ख़रीद लिए। वक्त रिंग रिंग कर गुजर रहा था और सुनसान सड़क पर मेरी कार फिसलती चली जा रही थी। यकलख्त गाड़ी की हेडलाइट्स के सामने एक हैवला नज़र आया और मेरी आंखें धुंधला गईं। मैंने पूरी तरह कोशिश की कि गाड़ी के स्टीयरिंग को मोड़ूं। हल्के से धमाके के साथ गाड़ी फुटपाथ पर चढ़ गई। मैं अपनी पूरी कोशिश के बावजूद उस हैवले को कार की जद में आने से महफूज ना रख सका। एक मासूम सी चीख सन्नाटे को चीरती हुई बुलंद हुई और मेरे एहसासात झंझना उठे। मैंने स्टीयरिंग पर सर टेक कर लम्हा भर के लिए अपने हवास दुरुस्त किए और कार से बाहर उतार आया। स्ट्रीट लाइट की रोशनी में मैंने देखा कि वो 12 साल का बच्चा था। हादसे के खौफ से घबराया हुआ ज़मीन पर पड़ा था। अल्हम्दुलिल्लाह से चोटें तो कम आई थीं, सिर्फ माथे और घुटनों की खराशों से कुछ खून बह रहा था। इस क़यामत की सर्दी में उसके जिस्म पर नाकाफ़ी लिबास था। कपकपाहट उसके जिस्म से साफ नज़र आ रही थी। मैंने उसे सहारा देकर उठाया और गाड़ी से थर्मोस निकाल कर उसे कॉफ़ी दी, जिससे उसके हाल दुरुस्त हुए। मैंने गौर से उसकी तरफ देखा। बोसीदा कमीज़ जगह जगह से फटी हुई थी। बिखरे बाल और रोशन आंखों में आंसुओं के चिराग जल रहे थे। उसके चेहरे पर गुर्बत की अनगिनत कहानियाँ थीं। हवास बहाल होते ही वो अचानक मेरे पाँव से लिपट गया। साहब जी, मेरा बाबा बीमार है, आप उसे अस्पताल पहुँचा दें। यही करीबी खैराती अस्पताल है साहब जी। मैं 1 घंटे से खड़ा हूँ, लोगों को मदद के लिए पुकार रहा हूँ, कोई मेरी नहीं सुनता। साहब जी, आपको अल्लाह का वास्ता। वो तड़प रहा था और अपने बाबा की मोहब्बत में सिसक रहा था, और मैं एहसासात सुन हो रहे थे। मेरे सामने के तमाम मंजर धुंधले हो गए थे और मैं अपने माजी को सोच रहा था। वो रात भी एक ऐसी सर्द तारीख रात थी। मेरे कानों में ऐसी सर्द रात में ऐसी सदाएं पहले भी सुनी थीं। वो सदाएं जो वक्त का सफ़र तय करते हुए आज मेरा पीछा कर रही थीं और हर लम्हा मुझे मुजरिम होने का एहसास दिला रही थी। मैं यादों के रेगिस्तान में आबला पा चल रहा था। उस वक्त मैं एक तालिब इल्म था, शौक़ और चंचल रंगों और रोशनियों के पीछे अंधाधुंध भागने वाला शरीर और नटखट तालिब इल्म। हॉस्टल की ज़िंदगियों की रंगीनियों और घरेलू पाबंदियों से आज़ाद ज़िंदगी ने मेरे अंदर बेहिसी पैदा कर दी थी। मेरा एक दोस्त शाहिद था, जो मेरे कमरे का साथी था और हम जमात भी। शाहिद मेरी दोस्ती में बहुत मुखलिस था। हर शाम हम दोनों लंबी ड्राइव पर निकल जाते, पहाड़ी पुरहेज रास्तों पर गाड़ी चलाते, मुस्कुराहटें बखेरते, फूलों की मोहब्बत भरी खुशबुओं से लुत्फ़अंदोज़ होते और फितरत के हुस्न को खराज तहसीन पेश करते हुए हौसले लौट आते। वो भी मौसम सरमा की एक सर्द तरीन रात थी। आसमान पर चांद चमक रहा था, उसकी रोशनी में पूरी वादी नहाई हुई थी। हम हंसते हंसाते बाहम गुफ्तगू करते चले जा रहे थे। वापसी पर शाहिद ने ड्राइविंग सीट संभाली। हम दोनों इम्तहान के प्रोग्राम बनाते हुए जाने पहचाने रास्तों पर लौट रहे थे कि अचानक विंड स्क्रीन पर तारीकी छा गई। एक दर्दनाक चीख बुलंद हुई। हमने डर के मारे आंखें बंद कर ली। हादसा इंतहाई संगीन था। गाड़ी एक उभरी चट्टान से टकरा कर रुक गई थी। हमें मामूली चोटें आई थीं, मगर हादसे का शिकार होने वाला शख्स इंतहाई ज़ख्मी था और शाहिद मौसम सरमा की इस शब में भी खौफ से पसीने में नहा रहा था। शाहिद फ़ौरन कार से निकला और ज़ख्मी शख्स के करीब गया। मैं भी उसके पीछे कार से उतरा। ज़ख्मी दर्द से बुरी तरह करा रहा था। मैंने ज़िंदगी में पहली मरतबा इंसानी खून को सड़क पर बहते हुए देखा था। शाहिद झुककर ज़ख्मी के करीब बैठ गया। ज़ख्मी शख्स को कराते हुए बोला, बाबूजी मेरी मदद करो, बाबूजी मेरे बच्चे को अस्पताल पहुंचाओ, उसे डबल नमूनिया हो गया है, बाबूजी मेरे
کو اسپتال پہنچا دو۔ میرا بچہ میری آخری امید ہے بابو، میری مدد کرو۔ الفاظ اس کے منہ سے ٹوٹ ٹوٹ کر نکل رہے تھے۔ شاہد بہت متاثر ہو رہا تھا مگر میں بہت خوفزدہ تھا۔ میں چیخ کر بولا، شاہد بھاگ چلو، یہ شخص بھی شدید زخمی ہے، کون کورٹ کچہری کے چکر لگائے گا، اور پھر 4 دن بعد ہمارے امتحان ہیں، کہیں مصیبت میں نہ پھنس جائیں۔ میں اس لمحے ایک بے حس اور خودغرض بن گیا تھا۔ نہیں نہیں دوست، ہمیں اس کی مدد کرنی چاہیے، یہ خود بھی زخمی ہے، اس کا بچہ بھی موت اور زندگی کشمکش میں ہے۔ وہ بوکھلائے ہوئے لہجے میں بولا، شاہد ہوش کرو۔ میں نے زبردستی شاہد کو کار میں ٹھونسا اور پوری رفتار سے گاڑی دوڑا دی۔ میرے پیچھے آہوں، آنسوں اور کراہوں میں ڈوبی صدائیں تھیں، خدا را مت جاؤ، میرے بچے کو تمہاری ضرورت ہے۔ میں جب اس کے قریب سے گاڑی نکال رہا تھا تو میں نے دیکھا اس کی آنکھوں میں آس اور امید کے دیے بجھ رہے تھے، اور وہ ٹوٹے دل سے چیخ کر بولا، لڑکے تو ہمیشہ نامراد رہے گا۔ میں اس کی بددعا کی بازگشت سنتے ہوئے ہاسٹل پہنچا۔ شاہد کافی دنوں تک اپسیٹ رہا، ہمارے درمیان خلیج قائم ہو گئی، میں بھی خلش محسوس کر رہا تھا، مگر پھر بھی ہم اپنی دنیا میں مگن ہو گئے۔ شاہد اور میرے درمیان فاصلہ بڑھتا رہا، ہم اس واقعے کے بعد ہاسٹل سے باہر نکلنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ امتحان ختم ہوئے، ہاسٹل کی دنیا کو خیر بات کہا اور سب اپنی اپنی منزل کی طرف کوچ کر گئے۔ میں نے ایک فرم میں ملازمت کر لی، اب میرے پاس سب کچھ تھا، خوبصورت گھر، اچھی ملازمت، چھوٹی سی گاڑی، ہمدرد غمگسار بیوی۔ خوشیوں کی اس بارات میں اکثر چونک اٹھتا، بوڑھے دیہاتی کی بددعا اب بھی میری سماعت کو زخمی کر دیتی تھی۔ پھر شکیل ہمارے آنگن میں آیا، خوبصورت اور صحت مند جسم مگر کمزور ٹانگیں۔ دکھ کی پہلی لکیر زندگی میں کھینچ گئی، اور اجنبی دیہاتی کی بددعا سماعت سے ٹکرانے لگی، تو نامراد رہے گا، اور میری آنکھوں سے 2 آنسو ٹوٹ کر کالر میں جذب ہو گئے۔ میں نے شکیل کے علاج میں روپیہ پانی کی طرح بہایا، مگر ویل چیر ہی اس کا مقدر رہی۔ شکیل کے بعد نجم خوشی بن کر زندگی میں داخل ہوا۔ سرخ و سفید اور صحت مند نجم کو پا کر میری زندگی جھوم اٹھی، مگر جلد ہی خوشیوں پر زردی چھا گئی۔ نجم قوت گویائی اور میں سماعت سے محروم تھا، یہ اس بددعا کا اثر تھا۔ میں پھر اس بوڑھے کی دل شکستہ آواز کی بازگشت سن کر کانپ اٹھا۔ میرے گناہوں اور کوتاہیوں کی سزا معذور بچوں کی صورت میں مجھے ملی، اور پھر میری زندگی عذاب بن گئی۔ معصوم بچوں کی معذوری مجھے اندر سے توڑ دیتی تھی، اور بوڑھے اجنبی کی صدا مجھے احساس گناہ کے دلدل میں دھکیل دیتی تھی۔ اور آج برسوں بعد 31 دسمبر کی سرد رات میں پھر وہی صورتحال تھی۔ وقت اور ماحول بدل گیا تھا۔ شاہد قدرت نے مجھے گناہوں کی تلافی کا ایک اور موقع فراہم کیا تھا کہ وہ غفور الرحیم ہے۔ وہ معصوم بچہ مسلسل سچکیاں بھر کر کہہ رہا تھا، میرے بابا کو بچا لو بابو جی۔ اس نے ہچکی لی اور میں خیالہ سے نکل آیا۔ میں نے رومال سے ماتھے پر نمودار ہونے والے پسینے کے قطرے کو صاف کیا اور اپنے گرم کوٹ بچے کے جسم پر ڈال کر بولا، چلو بچے، مجھے اپنے بابا کے پاس لے چلو۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ کھیلنے لگی، اور میں اسے گاڑی میں بٹھا کر تنگ اور تاریک گلیوں میں دوڑانے لگا۔ اس نے میری رہنمائی کرتے ہوئے خستہ حال مکان کے قریب گاڑی روکنے کا اشارہ کیا۔ ہم دونوں کار سے نکلے۔ وہ ٹاٹ کا پردہ اٹھا کر بولا، آئیے صاحب جی آئیے۔ میں اندر داخل ہوا۔ گھر کی در و دیوار سے غربت ٹپک رہی تھی۔ میرے بالکل سامنے جھلنگا سی چارپائی پر ایک بوڑھا لیٹا ہوا تھا، اس پر غشی کی کیفیت طاری تھی۔ میں نے اپنے قیمتی لباس کی پرواہ کیے بغیر اسے اپنے کاندھے پر لادا اور کار میں ڈال کر کار اسٹارٹ کر دی، اور قریب ترین پرائیویٹ ہسپتال میں اسے داخل کروا دیا۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ اسے فوری آپریشن کی ضرورت ہے۔ میں نے لمحہ بھر سوچا اور آپریشن کے خراجات جمع کروا دیے۔ لڑکا حیران و پریشان سفید بے داغ لباس میں ملبوس خدمتگاروں کو دیکھ رہا تھا۔ رات دھیرے دھیرے گزر رہی تھی۔ میں پروردگار کے حضور سجدے میں گر گیا۔ بوڑھے کی صحت اور سلامتی کے لیے دعائیں میرے ہونٹوں پر مچل رہی تھیں، اور میں اپنی تمام تر صداقتوں سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا تھا۔ تمام مسلمانوں کی طرح میرا بھی یہ ایمان ہے کہ اگر صدقے دل سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لی جائے تو ارض و سما کا مالک ضرور معاف کر دیتا ہے۔ 31 دسمبر کی رات کے ساتھ ساتھ میری بے حسی اور خود غرضی کی سیاہ رات بھی سمٹ رہی تھی، اور مشرق میں سفید سحر نمودار ہو رہی تھی۔ نئے سال کی نئی صبح دھرتی کو منور کر رہی تھی۔ سورج کی اولین کرنیں دنیا والوں کو انسانیت سے پیار کا درس دے رہی تھیں۔ انسان جن کی رگوں میں دوڑتے ہوئے لہو کا رنگ ایک ہے اور جنہیں ایک جیسی مٹی سے تخلیق کیا گیا ہے، تو پھر ان انسانوں کے درمیان اونچ نیچ، منافرت اور طبقاتی کشمکش کیوں ہو؟ مجھے یوں لگا جیسے نئی صبح کہہ رہی ہو، انسان صرف محبتیں پھیلانے کے لیے پیدا ہوا ہے، اس کی تخلیق کا ایک مقصد محبت اور ہمدردی ہے۔ اچانک میں چونک اٹھا۔ ڈاکٹر میرے پیچھے کھڑا تھا۔ مبارک ہو صاحب، آپریشن کامیاب رہا، مریض جلد صحت یاب ہو جائے گا۔ میں مسکرا اٹھا۔ میں نے بچے کو پیار کیا اور اسے حوصلہ دے کر گھر کی طرف چل پڑا۔ گھر کا دروازہ بجاتے ہی دروازہ کھلا، اور دروازہ کیا کھلا، رحمتوں کے دہانے کھل گئے۔ ابھی گھر میں داخل ہوا ہی تھا کہ اچانک بیوی نے مسرت کے ساتھ اطلاع دی کہ ڈاکٹروں نے نئی رپورٹوں کے مطابق امید دلائی ہے کہ میرے دونوں بچے آپریشن کے ذریعے صحت یاب ہو سکتے ہیں۔
میں خوشی سے جھوم اٹھا اور اب انسانیت سے محبت کا درس دینے والی ایک نئی صبح میرے وجود میں بھی طلوع ہو چکی تھی۔